السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان میاں والے کے اسٹوڈیو سے اپنی مسیحی بہن بھائیوں کے لیے مبارک جمعے کے حوالے سے پروگرام لیے نیہا کشیش آپ کے ساتھ۔ پروگرام میں ہمارے ساتھ ساتھی انجینئر ہیں ملک جلیل الرحمان، اور اس پروگرام کے پروڈیوسر ہیں سجاد سید۔ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ گناہ کی وجہ سے ساری زمین اور اس کے رہنے والے لعنت کے نیچے آ گئے۔ چنانچہ لکھا ہے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ اب کیونکہ سب نے گناہ کیا لہٰذا سب لعنت کے نیچے آ گئے اور خدا سے بہت دور چلے گئے۔ کوئی بھی انسان کیوں نہ ہو، گناہ کی لعنت سے کوئی بھی چھڑا نہیں سکتا، کیونکہ سب اسی آدم کی نسل سے ہیں جو گناہ کی لعنت کے نیچے آ گیا۔ لہٰذا اچھا سے اچھا انسان بھی ہمیں گناہ کی لعنت سے نہیں چھڑا سکتا۔ مبارک جمعے کے حوالے سے پروگرام اپنے مسیحی بہن بھائیوں کے لیے نشر کر رہا ہے ریڈیو پاکستان میاں والی۔ پروگرام میں شامل کرتے ہیں بائبل مقدس میں سے تلاوت کلام پاک۔ آج کا خوبصورت کلام ہمیں خدا کے بندہ پادری زاہد ایم ندب سے سنیں گے۔ آئیے میرے ساتھ نکالیے کلام مقدس میں سے عہد جدید انجیل مقدس میں سے پہلا کرنتھیوں کا خط اور اس کا پہلا باب اور اس کی 18 آیت میں اس طرح لکھا ہے، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ خدا کے کلام مقدس پر پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ مبارک جمعے کے حوالے سے پروگرام میں شامل کریں گے ایک خوبصورت ستائش۔ سیج نل مار ہتھوڑا وے تو کیوں نیت چائی میرے پت دیاں نازک تلیاں جانا کل تے کل لگائی ایک کل میرے سینے چڑھ دے مینو آ جائے پت دی آئی انج لگدا جویں طالب آ گئی فرعون دی پھر خدائی حالی حالی کلے لاوی کلے لانے والیا حالی حالی کلے لاوی کلے لانے والیا دل دیا محلہ دے مینارے ٹانے والیا حالی حالی کلے لاوی کلے لانے والیا حالی حالی کلے لاوی کلے لانے والیا خیدائے جوش میں کونے آدھی مار کتاب پہلا ہی بے ہوش میں آج نہیں غریبانوں بھی خیدائے جوش میں کونے آدھی مار کتاب پہلا ہی بے ہوش وے کوڑے کوڑے ہتھاں وچ جھیک پاؤن باریا حالی حالی کلے لاوی کلے لانے والیا
न लोग वे रहंदे खेंदे समांदे दवाले पौण बाड़िया हौली हौली किल लावी किल लाने वालिया मीनारे टौण वालिया हौली हौली किल लावी किल लाने वालिया हौली हौली किल लावी किल लाने वालिया। मुबारक जुमे के हवाले से प्रोग्राम आप सुन रहे हैं रेडियो पाकिस्तान मियांवाली के स्टूडियो से। बाइबल मुकद्दस में से लिए गए हवाला जात पे आवाज़ करेंगे पादरी जाहिद एम नदब। मेरे अजीज़ों, जैसा कि अभी आपने बाइबल मुकद्दस पहला करंथियों 1 बाब और उसकी 18 आयत हमने पढ़ी है सलीब के पैगाम के ताल्लुक से। आज जो हमारा मौजू है वो ईसा मसीह की सलीब के ताल्लुक से है। उस ज़माने के बदचलन लोग जब यीशु मसीह को सूली पर चढ़ा रहे थे तो वो समझते थे कि वो महज एक आदमी के साथ ऐसा कर जो कि उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खलल डालता है, लेकिन उन्हें मालूम ना था कि ये उसके लिए बनाए आलम से खुदा का इरादा था। मेरे अजीज़ों, खुदा ताला हमारे गुनाहों की फ़िक्र करता है। खुदा ने अपने बेटे की सलीबी मौत के वसीले से हर शख्स के दुखों, मुसीबतों और गुनाहों का मुदावा किया। वो हर एक इंसान के गुनाहों की खातिर मुआ। जब हम शख्सी तौर पर उसकी मसलूबियत को अपनी ज़िंदगी में कबूल करते हैं तो हमारी तमाम रूहानी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं। जैसे अभी हमने कलाम मुकद्दस में से पढ़ा है कि सलीब खुदा की कुदरत का ज़रिया है, और इसीलिए यहाँ इस आयत में हमने पढ़ा है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। इसी तरह जब हम रोमियो का ख़त पहला बाब और उसकी 16 आयत पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी लिखा है कि इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने वाले के वास्ते, पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते, निजात के लिए खुदा की कुदरत है। खुदा ने सलीब पर अपनी मोहब्बत का इजहार किया। रोमियो 5 बाब और उसकी 8 आयत में लिखा है, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं ज़ाहिर करता है कि जब हम गुनहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। फिर हम देखते हैं कि खुदा ने सलीब पर हमारे गमों को बर्दाश्त किया। पुराने अहदनामा यसाया नबी की किताब उसका 53 बाब और उसकी 4 आयत में यूँ बयान हुआ है, तो भी उसने हमारी मशक्क़तें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। यीशु मसीह हमारी खताओं के सबब से घायल किया। यसाया 53 बाब उसकी 5 से 6 आयत जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकारदारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हम सब भीड़ों की मानद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिर, पर खुदावंद ने हम सब की बदकारदारी उस पर ला दी। इसी तरह पहला पतरस 2 बाब उसकी 24 आयत में लिखा है,
وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہ کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں، اور اسی کے مار کھانے سے تم نے شفا پائی ہے۔ میرے عزیزو، خدا سے رابطے کا ذریعہ جو ہے صرف اور صرف صلیب ہے۔ خدا پاک ہے اور گناہ نے انسانوں کو خدا سے دور کر دیا۔ ہر وہ شخص جس کے دل میں گناہ ہو وہ خدا کے حضور نہیں جا سکتا۔ اس نے نہ صرف ہمارے گناہوں کی خاطر صلیبی موت سہی، بلکہ ہم نے انفرادی طور پر خدا کی محبت، ابدی خوشی اور اطمینان کا مزہ چکھا کہ اس کے ساتھ گہرا تعلق رکھنے سے حاصل ہوتا ہے۔ ہم صلیب کے وسیلے سے خدا کے لائق ٹھہرے، جیسا کہ پالوس رسول 2 کرنتھیوں اس کی 5 اور 21 آیت میں بیان کرتے ہیں، جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ گناہ کی معافی جو ہے بذریعہ صلیب ہے۔ کلسیوں کا خط اس کا 1 باب اس کی 12 اور 13 آیت میں لکھا ہے، اسی نے ہم کو طریقی کے قبضہ سے چھڑا کر اپنے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل کیا، جس میں ہم کو مخلصی یعنی قصوروں کی معافی حاصل ہے۔ اور اسی طرح 1 یوحنا 2 باب اس کی 2 آیت میں لکھا ہے، اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے، اور نہ صرف ہمارے ہی گناہوں کا بلکہ تمام دنیا کے گناہوں کا بھی۔ میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بذریعہ صلیب خدا کے خاندان کے افراد ہیں، جیسے کہ عبرانیوں کے خط اس کا 2 باب اور 11 سے 12 آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر بیان کیا گیا ہے، اس لیے کہ پاک کرنے والا اور پاک ہونے والے سب ایک ہی اصل سے ہیں، اسی باعث وہ انہیں بھائی کہنے سے نہیں شرماتا، چنانچہ وہ فرماتا ہے کہ تیرا نام میں اپنے بھائیوں سے بیان کروں گا، کلیسیا میں تیری حمد کے گیت گاؤں گا۔ میرے عزیزو، نسلی جدائی کا خاتمہ بذریعہ صلیب پر ہوا ہے۔ افسیوں 2 باب اس کی 13 سے 16 آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر اس طرح لکھا ہے، مگر تم جو پہلے دور تھے سب مسیح یسوع میں مسیح کے خون کے سبب سے نزدیک ہو گئے ہو، کیونکہ وہی ہماری صلح ہے، جس نے دونوں کو ایک کر لیا اور جدائی کی دیوار کو جو بیچ میں تھی ڈھا دیا۔ چنانچہ اس نے اپنے جسم کے ذریعے سے دشمنی یعنی وہ شریعت جس کے حکم ضابطوں کے طور پر تھے موقوف کر دی، تاکہ دونوں سے اپنے آپ میں ایک نیا انسان پیدا کر کے صلح کرا دے، صلیب پر دشمنی کو مٹا کر اور اس کے سبب سے دونوں کو ایک تن بنا کر خدا سے ملائے۔ میرے عزیزو، آزادی جو ہے، انسان کی آزادی بذریعہ صلیب پر ہے۔ ہمارے گناہوں کی وجہ سے مسیح یسوع صلیب پر کھینچا گیا اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس نے دکھ تکالیف اٹھائیں۔ گویا صلیب ہمارے لیے بہت بڑی فتح ہے۔ مسیح یسوع کے صلیب پر چڑھائے جانے کی وجہ سے ہمیں بڑی فتح حاصل ہوئی ہے، کیونکہ وہ ہمارے گناہوں کی خاطر ہوا۔ دوسرے الفاظ میں دکھ اور تکلیفیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس پر آئے۔ صلیب نے ہمارے لیے بہت بڑی فتح حاصل ہوئی، ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس نے دکھ اور تکلیفیں اٹھائیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب کے وسیلے سے شیطان کی غلامی سے انسان کی آزادی ہے، اور کلسیوں 2 باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے، اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بچایا۔ کلسیوں 1:13 میں بھی بیان کیا گیا، اور اسی نے ہم کو طریقے کے قبضے چھڑا کر اپنے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل کیا۔ ماضی کے گناہوں سے اس نے ہمیں مخلصی بخشی، پس اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے گا تو تم واقعی آزاد ہوں گے۔ موجودہ گناہوں سے اس نے ہمیں مخلصی دی ہے۔ رومیو 6 کی 14 آیت میں لکھا ہے، اسی لیے گناہ کا تم پر اختیار نہ ہو، کیونکہ تم شریعت کے متحد نہیں بلکہ فضل کے متحد ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب کے وسیلے سے بیماریوں سے شفا ملی ہے۔ متی کی انجیل 8 باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہے، تاکہ جو یسایہ نبی کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو، کہ اس نے آپ ہماری کمزوریاں لے لی اور ہماری بیماریاں اٹھا لی۔ میرے عزیزوں، صلیب کے وسیلے سے لعنت سے آزادی ملی ہے۔ غلطیوں 3 باب اس کی 13 آیت میں لکھا ہے، مسیح جو ہمارے لیے لعنتی بنا، اس نے ہمیں مول لے کر شریعت کی لعنت سے چھڑایا، کیونکہ لکھا ہے کہ جو کوئی لکڑی پر لٹکایا گیا وہ لعنتی بنا۔ ہمارے لیے عدالت کو ختم کر دیا گیا صلیب پر۔ عبرانیوں 9 باب اور اس کی 26 سے 27 آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر بیان ہے، ورنہ بنائے عالم سے لے کر اس کو بار بار دکھ اٹھانا ضرور ہوتا، مگر اب زمانوں کے آخر میں ایک بار ظاہر ہوا تاکہ اپنے آپ کو قربان کرنے سے گناہ کو مٹائے۔ اور جس طرح آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا مقرر ہے، میرے عزیزو، ابدی موت سے صلیب کے وسیلے سے چھٹکارا ملا ہے۔
यूहन्ना की इंजील 3 बाब उसकी 16 आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर जो बेटा लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, हम जो मसीही लोग हैं यीशु मसीह को खुदा का बेटा रूहानी मानों में मानते हैं, ना कि जिस्म के लिहाज से मानते हैं। अब हम देखते हैं कि मसीह जो है उसने जो अपनी मोहब्बत का इजहार जो है सलीब पर किया गया है, और सलीब ऐसा मकाम है जहाँ खुदा के इंसाफ और उसकी मोहब्बत का मिलाप हुआ। गुनाह की जायज़ सज़ा मौत थी, इसलिए खुदा के बेटे मसीह यीशु ने हमारे इवज़ सलीब पर जान दे दी। रोमियो का ख़त उसका 5 बाब 8 से 11 जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर इस तरह बयान मिलता है, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूँ ज़ाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। बस जब हम उसके खून के बायस रास्तबाज ठहरे तो उसके वसीले से ग़ज़ब लाई से ज़रूर ही बचेंगे, क्योंकि जब बावजूद दुश्मन होने के खुदा से उसके बेटे की मौत के वसीले से हमारा मेल मिलाप हो गया, तो मेल मिलाप होने के बाद हम उसकी ज़िंदगी के सबब से ज़रूर ही बचेंगे। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अपने खुदा में यीशु मसीह के तफ़ैल जिसके वसीले से अब हमारा खुदा के साथ मेल हो गया, खुदा पर फ़ख्र भी करें। सलीब तावारीख का मरकज़ है। रोए ज़मीन पर मसीह की सलीब बनी नौ इंसान के लिए मरकज़ी हैसियत रखती है। जिस वक्त पहले इंसान आदम और हवा ने गुनाह किया, उस वक्त से ही खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह को कुर्बानी के ज़रिए छुटकारे के लिए जो एक मंसूबा बना लिया था इंसान के छुटकारे के लिए। पैदाइश 3 बाब में हम ये पढ़ सकते हैं, बाग़ अदन में पहला गुनाह सरज़द होने के बाद मुख्तलिफ पेशन गोइयों के बायस और मुख्तलिफ ज़मानों में लोग मसीह यीशु के इस दुनिया में आने और अपने गुनाहों की तलाफ़ी के मुंतज़िर थे। आज हम यीशु और उसकी सलीबी मौत के बारे में सोचें कि उसने हम गुनाहगारों के लिए अपनी कीमती जान दे दी ताकि हम मखलसी और ज़िंदगी पाएँ। मेरे अज़ीज़ों, अब लम्हा फ़िक्रिया है, हमारी ज़िम्मेदारी क्या बनती है। और मैं ये समझता हूँ कि मुझे और आप सबको इस बात का इकरार करना चाहिए कि आज मैं कुली तौर पर यकीन करती हूँ कि खुदा ने मेरे गुनाहों की खातिर मसीह यीशु को मसलूब होने दिया। मैं ईमान रखती हूँ कि उसने मेरे गुनाहों के एवज़ सज़ा बर्दाश्त की। मैं इस मखलसी को कबूल करती हूँ जो उसकी मौत के वसीले से मुझे हासिल हुई। मैं खुदावंद का शुक्र बजा लाती हूँ कि उसके इस इंतज़ाम से मेरा तल्लुक़ उससे हो गया। आज से मैं फ़ैसला करती हूँ कि हर रोज़ अपना तल्लुक़ खुदा से रखूँगी और अपनी ज़िंदगी मसीह यीशु की गवाही दूसरों तक पहुँचाने के लिए वक़्फ़ करती हूँ। खुदावंद आज के कलाम के वसीले से हम सबको बरकत बख्शे। सवाल ये था कि क्या कोई ऐसी हस्ती है जो आदम की नस्ल से ना होने और अपने अंदर लानत से पाक खून की वजह से गुनाह की लानत से छुड़ा सके। ईसा अल-मसीह वाहिद हस्ती का नाम है जो कि एक कमारी के बातन से जन्म लेने की वजह से आदम की नस्ल से नहीं, और उसका खून भी पाक लानतों से छुड़ाने वाला। जिस दिन सारी यहूदी कौम यहूदी शरीयत के मुताबिक बैलों और बछड़ों की कुर्बानियाँ गुजरान रही थी, उस दिन हम सब की लानत उठाने के लिए खुदा ताला का बर्रा ईसा अल-मसीह, वो पाक खून वाली हस्ती, सलीब उठाकर यरूशलेम की गलियों बाज़ारों में से गुजर रहा था। खुदा ताला के अटल कानून के मुताबिक सलीब एक लानती शख्स का मुकाम था। उस मोहब्बत के समंदर ने जो लानती सलीब उठा रखी थी, वो हम सब की सलीब थी, वो हमारी ही लानत थी। वो कोड़े जो उसके बदन पर बरसाए जा रहे थे, वो हमें लगने चाहिए थे। अगर कोई भी किसी इंसान के लिए सब कुछ करता तो मोहब्बत और उल्फत होती, मगर जिन हाथों में कील लगे वो कायनात के मालिक के हाथ थे। वो चेहरा जिस पर थूका गया वो सब के चेहरे बनाने वाले का चेहरा था, क्योंकि तमाम चीज़ें उसके वसीले से पैदा हुईं। ये सिर्फ मोहब्बत नहीं बल्कि मोहब्बत की इंतहा है। यीशु का लहू
شفا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، تمام روگوں کی یہ دوا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، تمام روگوں کی یہ دوا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے۔ جی سامعین، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام جو کہ خالصتاً مسیحی بہن بھائیوں کے لیے مبارک جمعے کے حوالے سے پیش کیا گیا، اپنی میزبانی ہے کشش، ساتھی انجینئر ملک جلیل الرحمان اور پروگرام پروڈیوسر سجاد سید کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔